بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور دونوں جہاں میں حیات طیبہ عطا فرمائے. اللہم آمین. اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات. دشمنوں سے حفاظت کے لیے بہترین وظیفہ. اگر کسی شخص کو دشمنوں سے خطرہ ہو تو وہ ہر روز اول آخر درود شریف 3 مرتبہ پڑھے اور 70 مرتبہ یہ دعا پڑھے. نہایت ہی مجرب عمل ہے، پڑھنے والے کو بہت فائدہ ہوگا اور دشمنوں سے حفاظت رہے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انا نجعلک فی نحورہم و نعوذ بک من شرورہم.